الشوشكان سيدات عزيز القدر دلال أحمد خان ابن بشير أحمد خان ابن غلام أحمد خان ابن أكبر خان مرحوم سندس أتى سندس بن جامع سابق بن يسعد بور سانيات اور قرآن مقدس کے مبارک الفاظن من يسعد بور مصیبت يسعد بن شباب اسمن أمس عزيز سندس عالم شباب اسمن يت خاندان اس يت جماعت اس يت علاق اس يت بشتی کی بور صادمن نظر گو اللہ تعالیٰ دین صادمن سائن غمزدن سائن واحدین برداشت کرن توفیق رب کریم صبر عطا اور اللہ تعالیٰ بنے دل جنت کو مہراز رب العالمین کریم قسم بہتر مہمان نوازی یہ دو پرو اسس چوڑائے مسجد سے لے کے ہندس تقریب اس پر موجود یہ ساتھ ہے میں تمہیں سوجی تاجر سن واقعہ کو نقل یوس تجارت خطر پھر پیروس اور سو جھوٹ ہوا گیا تاتھ میں جس نے جس میں بس نہیں بھی تھا دائی بھی جائداد دریاو سنا جاتا سوری مسجد پہ بے یہ مات کذبان مرج البحر بگی برو نامی دیر میں قدیم سکنے کہ بھی پہلی شرکت دارت اکی کون مزایا آواز سائل تلفظ آ گل سی بار میں کور بولوں بھی کچھ جواب دبک بلال احمد خان تب ساتھ اس نے کہا سوچ بھی حقا یہ ماسم زندگی لگ رہا آمار اللہ تعالیٰ کے رس کو بھول پاتے ہوئے دل حسن سے کہ حسن لب حاضر بس یہ مدد حسین تعرف کے حسن گویا اکی گھر چیز ہے زصیبت گھر زصیبت یہ شب خاندار اس کو رہی کیا یہ شب اکی بزرگت اور یہ ہے شان گئی داستان منتقل یہ کیا ہوئی برو ایسی میں کسی بھی مسعود اس بنا ہوں پر ساتھ ایک ساتھ محترمت ایسی مل مشور ایسی زندہ کیا ہے سیئر ضرورت اسکری من بزرگت بھون دبک ادھیا واقت اور قسم کا دوہنی مزوار ساتھ گئے اللہ تعالیٰ کے لئے کہا دل اس بات قبول یا کہ کہنے رب العالمین قبول یہ کی نسل روزی رہت بزنس پر گرم کر اور یہ بھی ہندہ واقعی یہ کہاں پر رخصت ثابت بھی بشمول بیان احمد خان صرف اللہ تعالیٰ کے انسائن میں کربت کربت جانت رسیب مذہب غلام احمد خان صرف محترم بشیر احمد صاحب محترم گل حسن صاحب یہ بھی گھر کیوں باقی نواحقینوں حاضرین مجلسوں دلال احمد خان صاحب جنو بڑھن کو بھارت یہ موت و جام چو بلکہ یہ سلسل روز قیامت استام جیری اور ان سے بھی تحریف چوانا حضرت آدم علیہ السلام اس بڑھن حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صاحب انبیاء کرامت نبیین مرسلین اختبیر سلسل یس مبعوث گو حضرت عیسیٰ سید بغیر چون کے مسائل موت گیا حضرت عیسیٰ دین قیام دو رحمان اور تم کی چین موت گیا اور یہ پت صحابہ کرام ازوان الرحل مجمعی یا دنیا سنائی تابعی ازام اتوائی تابعی محدثی جو فرمہ اولیاء کاملین سری رائے پانی زندگی ہوت عجل متعین اس ربط جو انگر لے کی تو سلام ہو سپور کے لیے آگر اور وقت ہے اس بولے کہ موت خطر سے یہ شرط ہے انسان کیا کہ اس بیمار گا سا موت خطر سے یہ ضروری کہ یہ انسان کو شیئر ساتھ آتا گلاب اکبر خان صاحبی پر چند زندگی ہے سہت کی سہی کرن کے آسمان تو سن تو کیا
کیلنڈر، اس منتھ کے لیے کسی سینئر سال کی قید نہیں، کسی عمر کی قید نہیں، اور ہسپتال کا داخلہ بھی اس کے شرائط میں سے نہیں۔ بلال احمد صاحب ایک بورڈ کا بلا شاید جب سر کے بالوں پر چاندی اتر آئے گی، یہ سونے سے یہ تو نق مال، یہ تو کور نق مال، یہ تو زندگی ہے فلن فلن مقاصد اہداف ٹارگیٹس گولز حاصل کر اگر یہ آسا تیل بلال صبس واقعہ مقاصد حاصل کرنے، بلال صبس مقاصد حاصل کرنے شباب اچانک اسکول کا ہم میں سے اٹھ جانا امتحان کسی شاد کہ موت ہے کتنے ساتھی ہے مات پاکوں کی تھے گہری نیروں کی تھے کارخانس مز دفترس مز اگر حاکم حکومت کس دفترس مز اگر مزور مزور کران اگر زمیندار پنس زمین حل کران کن تائیں بلکہ ہیں رکوس مز یہ ہک سجدس مز یہ ہک بیت اللہ طواف کران اور مجھے معافی یہ زار گندان گندان یہ اپس ون یہ لوٹ کران کران یہ بدکاری کران کران اسلامی تاریخ مز عبدالعزیز الماج صوب سن اخوان دیا لکھن ول لکھن ماذا على بدر زوجتی ماذا على بدر زوجتی تمن فکر تعین تمن تعین ضروری چھ مگر اختار جب یعنی اک انسان پنس بوسس نش قضاء حاجت بشری حاصل کرنے خاطر گسان مگر ام سات تی شروع قابض ہنگام گیس مگر فرمان مصطفی کل عبد یبعث على ما مات علی پرت انسان چھ محشر رسمت تی تھار رسمت تنہ یوان یا تھار رسمت تی سن روح یا دنیا رسمت ایس قابض آبت کرنے عرفات کس مہدار رسمت حجید بھی دیکھ اس موقع سمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس کے بہتر مزر اخ صحابی اونٹ پہ ہوئے اس پہ وار اونٹ اس طرح اس پہ کھڑا سا احرام اس پہ جاسا اندر تائیں نیبر یوار شہادت کس مرتب اس پہ چھت حجی کس عالم اس پہ حجی صاحب رحمت حق سبدار اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمان یہ جہد اس لباس اندر دفن امس دیزن رکسن امس لنچن رکسن کیا ہے جی فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيَا قیامت کی دوحل وحی عرشی قسمان عرش مز لبائک اللہم لبائک پران پران لائک کوئی کس یا تھا رسم یہ مال کو رکھ سنا اس دو پر چھوٹے تھا رسم تحتی دولن ایسے سائن جوان سائن افراد گسی خواہش آسے ایسے مز یہ روح اس قابض گاسر ہوئے چھو پرتن ہے بگل نفس زائی قدلوال یہ امساد ہمیں قابض گئے اس کے لئے توحید اس پر آسے اس کے لئے نجات اس پر آسے اس کے دین اسلام اس پر آسے وَلَحْتَمُ دُنَّا إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ چھرم سن دو پر ڈاکٹر صاحب میں اندر بھوس گئے سیمہ گئے اللہ تعالیٰ سے وید پس اتناسی چھرم اس کے دروان کو یہ علامت یہ یہود اختنام ہو سن چھے اللہ خان سے تھے اور یہ سن سے تھی موت یہ اندر پیش آؤ حاضر پیٹھے ویس پیور احادیث مسجد پانس قسم کے انسان یور حکم الشہید شہید شہادت مو موقع شمیلان اس پہاڑ پر گوشی اس حاضر پر گی اس آم اس پر اوتر گیسے ان جگر گوش یور رمضان اس پر ایسے اعتقاب پر مگر کتنے گئی شریعہ کے لہرن مز اور ارشن ہوئی کے حیثل کی جائے ارشن ہوئی کے بازی آم پر سر رب العالمین کریں کہ بس آئے نزائے اور رات ہی پاس گئی سرے اللہ تعالیٰ کریں ایمان دماغ پر عمر ہو ان درجات گیرن پر دبارا جس آنسان جس یادداز سے پیٹ بیس پی انچار اپسن اس طرح بارس پس چی بلان صاحب انہیں آئے گئے اور مازم بشیر صاحب حضرت فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم
الرسل لو كانت الدنيا تدوم لأهل لكان رسول الله فيها مخلدة. أجل الدنيا الرسل جاي أمسون يتقليل يبالا أمسين بانهن هتقفار أمسين الدرجات
بلندی خدمائے اشوائے لاغ نبیین صدیقین شہدان صالحین سے کار امس الحشر یہ تنوں تے کی کتنے سے ربا مرسانی بزرگن دی از ہدا کہ بندے صبر کہ بندے اس کے کام ربا یہ کم کر دو کہ بندے صبر توفیق پر یہ نیم پیش کہ یہ جیت کمال پر اس سمجھ میں کہ صبر کی کرے اللہ تعالی پر نور زدن کرے ہدایت سے جوان یہ بتے گا اللہ تعالی بلا اولاد سالی تھے رب العالمین شر نش محفوظ یہ بیشتی بیروج بیشتی بودی پور اس بیشتی یہ علاقس بڑگل کی سلاکس اور سے جمو کشمیر اللہ تعالی نے سے پرات آفتر جت پرات گامن جت پرات پتر جت عالم اسلام اس کے اللہ سبحانہ و تعالی پانی حفاظت ارمین شریف کی حفاظت اقصہ اقصال مبارک کی حفاظت دلی کے ساری مسلمان کریں اللہ تعالی پانی دستگیری اور یہ بیت حاضر مجلس یہ دیار سے اظہار تعزیت چاہوں گارنی رب العالمین دیو دین امن دین امن جرس مزور کہ مدد کرے اجر اس ثواب اس میں دوار اللہ تعالی مدرے بلال صاحب کی موت پر یا خاندان اس یا دیار اس یا بیشتی اسرائیل مسلمان میری فطر اس میں مبتلا میری آزمائش اس میں مبتلا رب العالمین دیو ایسے استقامت اس میں اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين انه تعالى جواد كريم ملك بر رب روح رحيم کیونکہ بس سادس جمعیت اہل جموں کشمیر لہذا چھس بہ جمعیت اہل جموں کشمیر کی طرف بالخصوص اور پن ذمہ دار کی طرف دی بالعموم چھس بہ سائر کی طرف کہ خاندان سے اظہار یکجہتی اظہار ہمدردی اظہار تعزیت پیش کران اللہ تعالی کے دنیا کا بہاواد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ